اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم اپنے دوست حمید مغل صاحب کے گھر آئے ہوئے ہیں پچھلے دن ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا ان کے اصال ثواب کے لیے آج ہم دوست یہاں اکٹھے ہوئے ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں جناب یہ نسیم احمد صدیقی صاحب ہیں حمید مغل صاحب ہیں ان کے بھائی حفیظ صاحب ہیں یہ حمید صاحب کے مامو جی ہیں جناب علی اصغر صاحب ٹھیک ہے آپ نے تعارف ہی نال کرانے رہا یہ جناب عبدالوحید مغل صاحب جی جناب شہزاد احمد صاحب اور یہ ہمارے دوست جناب جن کو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہیں اعزاز حسین شاہ صاحب ہیں محمد یاسین صاحب جناب اور بیٹا آپ فیضان شہزاد ہیں یہ دوست ہیں جی یاسر حمید صاحب اچھا جی یہ حافظ ظہیر عباس صاحب ہیں جی دوست ہمارے اور یہ جناب نصیر احمد صاحب ہیں یہ صفدر علی صاحب ہیں جناب اور یہ بچے کا نام کیا ہے بیٹے ریحان بلال ریحان بلال ہیں اور جناب آپ بلال یہ بلال یہ گڑیا جو ہے جناب اس کا نام نایاب ہے جی نایاب وحید ہے جناب یہ وحید مغل صاحب کی بیٹی ہے دو دوست ہمارے نئے آئے ہیں جناب ہاں جی کیا نام ہے ثاقب صاحب اور آپ جی شعیب اصغر صاحب جی آج کی تقریب بھی ایک یادگار تقریب رہی اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درود شریف کی محفل تھی اور دعا یہی کرتے ہیں کہ پوری دنیا کے انسان جو ہیں آپس میں جڑ کر یونٹی فیتھ اور ڈسپلن کی طرف کام کریں ایک ہو کر رہیں اور نیک ہو کر رہیں بس موج کرتے رہیں ورنہ فوج تو آئے گی تھینک یو ویری مچ احمد صاحب بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ